السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله العلي القدير ونصلي على رسوله النذير والبشير. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم حضرات، میری آج کی تقریر کا عنوان روزہ ہے. رمضان مبارک کا مہینہ خیر و برکت والا مہینہ ہے. آیا تو حدیث میں رمضان مبارک اور روزہ کی بڑی فضیلت آئی ہے. یہ خاص فضیلت ہے کہ اسی مہینے میں قرآن شریف نازل ہوا ہے. ارشاد ہوتا ہے: شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن جیسی مقدس کتاب نازل ہوئی ہے. اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک روزہ ہے جو مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے کہ قرآن مبارک کا چاند نظر آتے ہی اپنے آپ کو اسے فریضے کے ادائیگی کے لیے تیار کر لے، جو اگلے 11 مہینوں میں ان کی روحانی، جسمانی، اخلاقی اصلاح کا ذریعہ بنے. دین اسلام کے ظہور سے پہلے بھی روزہ ایک مذہبی فریضے کے حیثیت مختلف مذاہب میں رائج تھا، اور ان کے پیر کے عقائد و تعلیمات کے مطابق روزے کا اہتمام کیا کرتے تھے. لیکن نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو جس روزے سے روشناس کرے جائے اسے ایک الگ انفرادی حیثیت حاصل ہے. سورہ بقرہ میں: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے امت پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تمہارے اندر تقوی کی صفت پیدا ہو. تقوی اور پرہیزگاری کا مبارک وصف رکھنے والوں کے متعلق ارشاد ہوتا ہے: تلک الجنۃ نورث من عبادنا من کان تقیا. ہم اپنے بندوں میں سے جنت کا اس شخص کو منائیں گے جو پرہیزگار اور متقی ہوگا. دوسری جگہ ارشاد باری ہے: ان المتقین فی مقام امین. بے شک متقی لوگ اللہ تعالیٰ کے پاس امن و امان کی جگہ میں ہوں گے. درجہ بالا قرآنی آیت سے یہ بات بخوبی واضح ہوگی کہ متقیوں کا ٹھکانا جنت ہے. جو شخص بھی رمضان مبارک کا روزہ رکھے گا اس کے اندر تقوی کی صفت پیدا ہوگی، اور جس کے اندر تقوی کی صفت پیدا ہوگی وہ جنت میں ضرور جائے گا. ایک حدیث میں ہے کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ رمضان کیا چیز ہے تو پھر میری امت یہ تمنا کرے کہ سارا سال ہی رمضان ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو ڈال سے تعبیر کیا ہے، جس طرح آدمی ڈال کے ذریعے دشمن کے حملے سے محفوظ رہتا ہے، اسی طرح روزے دار دوزخ کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے. روزے دار کے لیے روزہ خود اللہ سے سفارش کرے گا کہ میری وجہ سے اس بندے نے دین کو کھانا پینا خواہشاتی نفسانہ کرنا ترک کر دیا تھا، بس اسے بخش دیا جائے اور اسے پورا عرضی دیا جائے تو اللہ تعالیٰ روزے کی سفارش قبول فرمائیں گے. حدیث شریف میں روزے کے دوران جھوٹ، غیبت، چغل خوری، بےعہدہ، شورا، شغب، گالی گلوج، تمام برے کاموں اور بری باتوں کا احتراز کرنا چاہیے، ورنہ روزے کا ثواب کچھ نہ مل سکے گا. حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص روزے میں بھی غلو غاری ترک نہ کرے اور باز نہ رہے تو اس کا روزہ نہیں بلکہ باقا ہے. آج کی عبادت بھی کچھ موز نہیں، جاگنا ہی جاگنا ہے. جو شخص رمضان مبارک جیسے مقدس مہینہ میں گناہ ترک